اسلام علیکم ویورز، فین بوکس کی نئی کلاس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس کلاس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ جو تھرڈ آپشن ہے فین بوکس کا، اسے کیسے، تھرڈ تو پڑھ چکے ہیں، فورتھ جو آپشن ہے اسے ہم کس طرح یعنی کہ یوز کر سکتے ہیں اور اپنا ایڈ پلیس کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم یہاں پہ جاتے ہیں، یہاں سے آپ نے وٹ ڈو یو وانٹ ٹو ایڈورٹائز سے آپ نے آپ سروس اینڈ پروڈکٹس اور بلاگ پیکیجز کے حوالے سے ہم نے پڑھا تھا، تو اس کو ہم اور دیکھا بھی تھا، سنا بھی تھا، اور اس کو ہم یعنی کہ یہاں سے کلک کرتے ہیں۔ پھر وہ پوچھے گا کہ آپ کیا چیز کرنا چاہتے ہیں، سروس اور پروڈکٹ یا بلاگنگ پیکیجز۔ اس کے بعد ریسنٹلی انسرٹ اور بک مارکیٹ یا سم ون ایلس پرووائڈس، تو یہ آپ کی باقی چیزیں آپشن یہاں پہ دے سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں، سب سے پہلے سروس یا پروڈکٹس کے بارے میں آپ دینا چاہتے ہیں، تو میں یہاں سے کس حوالے سے دیتا ہوں چاہتا ہوں 500 ورلڈ پیپرس کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ اس کا اوور ویو آپ دیکھ سکتے ہیں، ویو کے اوپر کلک کر کے یہ ایڈ کا آپ اوور ویو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اور یہ بتا رہا ہے کریٹ نیو سروس اینڈ پروڈکٹ، یہاں سے آپ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد انسرٹ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، تو یہاں پہ آپ کی وہ آ جائے گی، یعنی کہ یہاں پہ جو ٹائٹل ہے وہ ٹائٹل آپ نے یہاں سے وارڈ پیپرس، یہاں پہ باڈی ٹیکسٹ آپ نے دینا ہے۔ باڈی ٹیکسٹ میں تو ویسے ہی دے دیتے ہوں 500 ورلڈ، میں ویسے آپ کو لاسٹ ٹائم اس چیزوں کے بارے میں بتایا ہوا ہے، تو میں ویسے ہی سمپل ان کے اسے پورا کرنے کے لیے ویسے کر رہا ہوں۔ ورلڈ وائڈ وارڈ پیپرس اور ویسے میں نے ایک چھوٹا سا یعنی کہ اس کا باڈی ٹیکسٹ ایڈ کر دیا، اس کے بعد آپ پکچر صحیح ہے تو میں بلڈ مائی ایڈ، باقی وہی چیزیں جو آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیے۔ اس کا ایک مسئلہ ہے، جب آپ سیلنگ کریں گے تو آپ صرف اپنی کنٹری میں ہی کر سکتے ہیں، ادروائز آپ ورلڈ وائڈ سیلنگ نہیں کر سکتے۔ آن لائن جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو آپ لنک کے تھرو دیں گے یا اپنی سروسز پرووائڈ کریں گے کسی بھی نیٹ ورک پہ، وہ آپ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آئی ہوگی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔